بسم الله الرحمن الرحيم سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير ہر قسم کی حمد و ثناء اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جو آسمان اور زمین کا انوکھا موجد ہے ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے امت تک اللہ کا یہ کلام پہنچایا سورۃ الانعام آیت نمبر 101 تلاوت کی گئی ہے بدیع السماوات والارض بدیع کہتے ہیں ایسی چیز کو ایجاد کرنا جس کا پہلے کوئی ماڈل نہ ہو اس لیے انوکھا موجد کہ یہ آسمان بنایا ساری زمینیں بنائیں سارے آسمان مالک کریم نے بنائے انا یکون لہ ولد کیسے اس کی کوئی اولاد ہو سکتی اتنی بڑی تخلیق
آسمانوں کی اور زمین کی، اور یہ دعوت دے کر، دیکھو اس کی پہلے کوئی مثال نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ بنایا ہے، ساتھ ہی عقیدہ توحید ہے، کیسے اس کا بیٹا ہو سکتا؟ بیٹا ہونے کے لیے، اولاد ہونے کے لیے بیوی لادمی ہے. ہمارے معاشرے میں میاں بیوی کے ملاپ سے رب اولاد دیتا. فرمایا وَلَمْ تَكُلْ لَهُ صَاحِبَةٌ، اس کی تو بیوی نہیں ہے، وہ تو اکیلا ہے، بے مثال اور بے مثل ہے. وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ، ہر چیز کا خالق ہے. خالق ہے، کسی چیز کا والد نہیں ہے، اس کی کوئی اولاد نہیں. یہ جتنی دنیا نظر آ رہی ہے ان تمام اشیاء کا خالق اللہ سبحانہ وتعالی. مکہ کے مشرکین جنات کو اللہ کا شریک اور اولاد، اور فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں، یہ ان کا عقیدہ تھا. مالک نے اس عقیدے کی نفی کی. وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ، وہ ہر شے کا خالق ہے. عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ، یہ بیٹا نہیں ہو سکتا. عُدَيْرُ نِبْنُ اللَّهِ، عُدَيْر علیہ السلام اللہ کا بیٹا نہیں، اللہ اس کا خالق ہے، یہ مخلوق ہے. ایسے ہی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ نہیں، یہ مخلوق ہے، وہ خالق ہے. وہو بکل شیء علیم، اسے ہر شے کا علم. کوئی چیز اس بادشاہ سے، شہنشاہ سے چھپ نہیں سکتی. لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو کہا تھا، اگر تم آسمانوں میں، زمینوں میں کہیں بھی چلے جاؤ اور کوئی جا کر نیکی کرو یا برائی کرو، یاد رکھنا وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ، اس مالک کو اس کا خبر. جب خالق وہ ہے تو پھر اللہ نے عبادت کی دعوت دی. ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ، یہ اللہ تمہارا رب ہے، یہ اللہ تمہارا پالنہار ہے، یہ اللہ تمہارا لجپال ہے. لا الہ الا ہو، اس اللہ کے علاوہ کائنات میں کوئی معبود برحق نہیں. سب کی نفی کر دی. خالق کل شیء، پہلے بھی کہا خلق کل شیء، پھر کہا کہ تمہارا رب یہ ہے اور اس کے علاوہ کوئی الہ نہیں، پھر یاد کروایا کہ عبادت اس کی ہو سکتی ہے جو کسی شے کی تخلیق کرتا. خالق کل شیء، ہر شے کا خالق تو اللہ. دنیا کے یہ جتنے معبودان باطلہ جو پتہ نہیں کیا کچھ کر دیتے ہیں، بیٹھے زمین پر ہوتے ہیں، دیکھتے لوہے محفوظ پر ہیں، دعوے ان کے شیطانی دعوے، اور مخلوق کو پتہ نہیں کیا کچھ عنایت کرتے ہیں. اللہ اکبر، لا حول ولا قوة الا باللہ، یہ شیطانی دعوے. ایک کومپل کو نہیں اگا سکتے، سبحان اللہ، ایک پتہ نہیں اگا سکتے. کیوں؟ کہ خالق اللہ، خالق کل شیء. جب وہ خالق ہے پھر فرمایا فاعبدوہ، اب عبادت صرف اس کی ہوگی. جس کو ہم سجدہ کرتے ہیں، جس کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہیں، قیام کی حالت میں کھڑے ہیں، دونوں ہاتھ اٹھا کر رفع الیدین کر کے رکوع میں جا رہے ہیں، اپنی پشت کو اونچا کر کے اور اپنی پیشانی کو زمین پر ٹکا کر اس کی تعریفیں کر رہے ہیں، وہ تعریفوں کے لائق ہے. کیوں؟ اس نے ہمیں پیدا کیا. اب اس کے بالکل اپوزٹ دیکھیے،
جس شخصیت انسان کے سامنے یہ انسان سجدہ کرتا ہے، ہاتھ باندھ کر کھڑا ہے، رکوع کی کیفیت میں کھڑا ہے، الٹے قدم واپس ہو رہا ہے، پیر کو پیٹھ نہ ہو جائے، ایمانداری سے بتلائیے اس شخصیت نے اس کے جسم کا کوئی حصہ بنایا؟ خالق ہے، خالق کو کل شیئن فعبدو، جو خالق ہوتا ہے اس کی عبادت ہوتی، وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ، وہ بڑا باریک بین ہے، اللہ اکبر، بڑا باخبر ہے، بڑا باریک بین ہے، اتنا باریک بین ہے دنیا کے کسی کونے میں چلے جاؤ اس کی نگاہ سے کوئی چھپ نہیں سکتا، کوئی نہیں چھپ سکتا، کوئی کہے کہ میں نے یہ کام کسی نے نہیں دیکھا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، جہاں بھی یہ جائے گا، ساتوں زمینوں کے نیچے بھی چلا جائے گا، اس مالک کی نگاہ وہاں بھی پڑ رہی ہے، وہ اتنا لطیف، اتنا باریک بین، ہم سارے دروازے بند کر لیتے ہیں، پیچھے دیوار ہے اور موبائل پر تصویریں نکال کر بیٹھے ہوئے ہیں، بٹن دبایا کوئی اور چیز آ گئی، بٹن دبایا کچھ اور چیز آ گئی، سامنے سے والد آیا بٹن دبا کر قرآن کی آیت نکال لی، وہ گیا تو کچھ اور نکال لیا، سبحان اللہ، کیا خیال ہے، وہ رب دیکھتا ہے کہ نہیں دیکھتا، اس سے یہ چیزیں چھپ رہی ہیں، سبحان اللہ، وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ، بڑا باخبر ہے، ایک ایک شے کی خبر، ایک ایک شے کی خبر، کوئی خبر ایسی نہیں جو رب سے چھپ جائے، وہ اتنا باخبر، ہم دیکھیے، ہمارے اللہ نے ہمیں قوت گویائی دی، اللہ ریک کی بحال رکھے، جو بول نہیں سکتا اپنی مصیبت اور پریشانی اور التجا اپنی زبان سے رب کے سامنے رکھ نہیں سکتا، کیا خیال ہے، آخر اس کے دل میں کوئی تمنائیں تو ہیں، ہمیں تو سمجھ نہیں آتی وہ کیا کہتا ہے، کتنا باخبر ہے، خبیر ہے، وہ زبان اس کی بولنے کے قابل نہیں، ابھی دل میں خیال بعد میں آتے، مالک کو پہلے پتہ لگ جاتا ہے، انہو علیم بذات الصدور، وہ ایسا بادشاہ، لا تدرکہ الابصار، دنیا کی کوئی آنکھ اسے پا نہیں سکتی، وہو یدرک الابصار، اور وہ سب آنکھوں کو پا لیتا ہے، کمال دیکھے، اللہ اکبر، لا تدرک الابصار، کوئی دنیا کی آنکھ اس اللہ کو پا نہیں سکتی، دوسرا معنی دیکھ نہیں سکتی، دیکھ نہیں سکتی، جھوٹ بولتے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے موقع پر رب کو دیکھا، جھوٹ، صحیح بخاری میں ام المؤمنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہے، وہ شخص کذاب ہے، جھوٹا ہے، جو یہ کہے کہ پیغمبر نے معراج کے موقع پر رب کو دیکھا، قرآن کی آیت کریمہ ہے، لا تدرک الابصار، اسے کوئی آنکھ دیکھ نہیں سکتی، دیکھ نہیں سکتی، سبحان اللہ، ہاں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما وہ کہا کرتے تھے کہ دل کی آنکھ سے پیغمبر نے دیکھا، یہ دنیاوی آنکھ، رویت بصری جسے کہا جاتا ہے، اس آنکھ سے اللہ کو دیکھنا ناممکن ہے، اور وہ اللہ وہ ہر ایک کو دیکھتا ہے، وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارِ، فرق دیکھئے، اور اس بندے کی کیفیت دیکھئے، اس کو چھوڑ کر اس کے بندوں کو عبادت کرتا ہے، پوجا پاٹ کرتا ہے، اور فرق کتنا ہے، وہ ہر ایک کو دیکھتا ہے، اسے کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا، اور جو لوگ کہتے ہیں فَقَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ أَدْنَى، کہ دو کمانوں کے برابر یا اس سے بھی قریب، وہ جبریل امین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ جبریل امین کو دیکھا اصلی حالت میں، ایسے نگاہ اٹھائی زمین اور آسمان کے درمیان کرسی پر بیٹھے ہوئے، پورا آسمان چھپا ہوا ہے، اللہ اکبر، پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا جبریل امین کے 600 پر، 600 پر،
وہ جبریل امین فاوحا الى عبده ما اوحا، وہی لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے قریب، اور انسانی شکل میں بھی آتے رہے، مختلف صورتیں تھیں. اصلی صورت میں دو مرتبہ دیکھ، رب کو کسی نے نہیں دیکھا، رب کو کسی نے نہیں دیکھا. کیوں؟ امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں، قرآن کہتا ہے لا تدرک الابصار، اور جو معتزلہ فرقہ ہے وہ کہتے ہیں رب کو کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا. یہ عقیدہ بھی غلط، یہ عقیدہ بھی غلط. سنن نبی داود میں ہم نے کل بھی سبق پڑھایا، اس سے سابقہ دن میں بھی پڑھایا کہ صحابی نے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم جنت میں اپنے رب کو دیکھیں گے، اپنے رب کا دیدار ہوگا جنت میں، دنیا میں نہیں، دنیا میں نہیں، جنت میں اپنے رب کو دیکھیں گے؟ فرمایا تمہیں یہ چودھویں کا چاند دیکھتے ہوئے کوئی دقت، کوئی مشکل؟ فرمایا نہیں، ساری دنیا دیکھتی ہے، کوئی جمگٹا نہیں، کوئی دھکم پیل نہیں ہے، کسی کو تکلیف نہیں. فرمایا جس طرح تم چودھویں کے چاند کو دیکھتے ہو، ایسے جنت میں اللہ کا تم دیدار کرو. اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے. دیدار الہی پر محدثین نے باب باندھے کہ اللہ کا دیدار ہوگا، کہاں؟ جنت میں، جنت میں. ایک اور صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سنن نبی داود کی روایت ہے، ہم اللہ تعالیٰ کا دیدار کریں گے؟ فرمایا تم سورج کو دیکھتے ہو، کوئی تکلیف ہوتی ہے؟ فرمایا نہیں، سورج نکلتا ہے، دنیا دیکھتی ہے، اور جہاں جہاں وہیں سے دیکھتی ہے، کوئی ایک میدان میں جمع نہیں ہوتی. فرمایا تم ایسے ہی اپنے رب کا دیدار کر. تیسری حدیث میں آتا ہے کہ جنتی جنت میں ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کا اعلان ہوگا، کچھ چاہیے؟ کچھ لے لو بھائی. جنتی کہیں گے عورتیں بھی ہیں، غلام بھی ہیں، نعمتیں بھی ہیں، محلات بھی ہیں، کوئی چیز ایسی نہیں جو ہمیں نہ ملی ہو، ہر نعمت. جیسے قرآن مقدس میں آتا ہے جو چاہیں گے رب دے دے گا، جو چاہیں گے رب دے دے گا. ایک حدیث میں آتا ہے ایک پرندہ اڑ کر ایسے جا رہا ہوگا بڑا خوبصورت، اور اس جنتی کو خیال آئے گا کہ میں دنیا میں اس کا شکار کیا کرتا تھا. خیال آیا، مانگا نہیں، ابھی خیال آیا، وہیں سے پرندہ واپس آ جائے گا، اس کے پاس پہنچے گا، بھنا ہوا تیار ہو جائے گا. سبحان اللہ، خبیر، اتنی نعمتیں. رب پھر کہے گا مانگو بھائی جنتیوں، یہ پھر کہیں گے یا رب کیا مانگے، ہر شے موجود ہے، ہر شے موجود ہے، اور جنتی پریشان ہے بھی کیا مانگے، کسی چیز کی کوئی کمی نہیں. فرمایا پھر جنتیوں رب کہے گا تمہیں میں اس جنت سے بڑی نعمت عطا کر دوں. جنتی بڑے حیران ہوں گے کہ کون سی ایسی نعمت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نور کے پردے ہٹا کر اپنے چہرے کا دیدار کروا دے گا. یہ ہے لا تدرک الابصار وہو یدرک الابصار، کہ وہ ہر ایک کو پا لیتا ہے، ہر ایک کو دیکھتا ہے، اور اس اللہ کو کوئی نہیں دیکھ سکتا. دنیا کی آنکھ سے رویت بصری، یہ جو دنیا کی آنکھ ہے اس سے اللہ کا دیدار نہیں ہو سکتا. موسیٰ علیہ السلام اللہ کا وہ پیغمبر ہے بڑا جلیل القدر، 30 دن کوہ طور پر رہے، رب نے پھر کہا 10 دن اور ٹھہر جاؤ. دیکھیے کمال کی دوستی اور پیار، کہا 10 دن اور ٹھہر جاؤ. وہ 10 دن کہتے ہیں 10 ذی الحجہ کے تھے، 10 دن تم سے میں نے تمہیں تورات دینی ہے، کلام کرنا ہے. اب پردے کے پیچھے سے کلام ہوئے، اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیے، باتیں کیے. جب باتیں کی تو موسیٰ علیہ السلام کا اشتیاق بڑھ گیا کہ جس کا کلام اور آواز یہ صفت ہے رب کی. میں نے صبح بھی حدیث پڑھائی ہے، یہ کلام کرنا اللہ کی صفت ہے،
اس کا انکار کفر، ایمان واجب اور تعویل حرام ہے۔ اللہ کی صوت آواز ہے، سبحان اللہ، تعویل حرام ہے، تمثیل بھی حرام، کہ مثال نہیں دی جا سکتی کہ ایسی آواز نہیں، اللہ کی آواز ہے، کیسی ہے؟ جیسی اس کی عظمت اور شان کو لائق۔ تو جب کلام ہوا نا موسیٰ علیہ السلام سے، اشتیاق بڑھ گیا، پیار بڑھ گیا، کہا یا اللہ یہ پردے ہی ہٹا کے دیدار کروا دے، میں دیکھ لوں تو کیسا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ تعالی نے فرمایا موسیٰ ذرا اس پہاڑ کی طرف دیکھ، میں اس پر تجلی کرتا ہوں۔ بس تجلی کی، پہاڑ ریت کے ذرات میں تبدیل ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو۔ اللہ اکبر، کیوں؟ رؤیت بصری، اس دنیا کی آنکھ سے رب کا دیدار نہیں ہو سکتا۔ پیغمبر علیہ السلام معراج پر گئے، رب سے ملاقات کی وحی کے ذریعے، نور کے پردوں کے پیچھے، اور وہ دیکھ لو بے وقوف آدمی، وہ کہتا ہے جی اللہ تعالیٰ اپنے کمرے سے باہر نکلا اور پیغمبر کے ساتھ باقاعدہ بغل گیر ہوا، لا حول ولا قوت، وہ دھرنے والی سرکار جو ہے طاہر القادری، کتنا کفر! اللہ بندے کے ساتھ بغل گیر ہو، یہ اس کی شان کے ہی خلاف، وہ خالق ہے، یہ مخلوق ہے، یہ مخلوق ہے۔ پیغمبر کی عظمت اور شان اپنی جگہ پر، لیکن رب کا دیدار، امی عائشہ فرماتی ہے یہ رؤیت بصری دنیا کی آنکھ سے نہیں، وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارِ، وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارِ۔ نماز میں دیکھیں آپ اس آیت کریمہ کا مفہوم کیا فرمایا، نماز پڑھ، کیسے پڑھ؟ گویا تو اللہ کو دیکھ رہا، آنکھ سے تو دیکھ نہیں سکتا، گویا یہ تخیل لے کر آ، میں جس ذات کی عبادت کر رہا ہوں اتنی عمدہ اور اعلیٰ، نہ کوئی ناک کی گندگی، نہ بالوں کی کنگھی، نہ کپڑے کی سلوٹ، نہ کوئی پنکھا، نہ کوئی خبر نہیں، میں اس مالک کے سامنے کھڑا ہوں، سبحان اللہ۔ اتنا ایمان کہاں سے آیا؟ کہا پھر کم از کم یہ عقیدہ تو رکھ، وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارِ، وہ اللہ تجھے دیکھ رہا ہے، وہ اللہ تجھے دیکھ۔ آپ دیکھیں عدالت میں، آپ جانتے ہیں کوئی شخص اپنا موبائل لے کر جج کے کمرے میں نہیں جا سکتا کہ اس کی بیل آن ہو، وہ سائلنٹ پر نہ ہو، یہ نہیں ہو سکتا، اور جج اگر چاہے وہاں بیل بج پڑے جیل میں بھیج۔ اللہ اکبر، کمال دیکھ، قانون ہے، وہ جج ہے، ایک اس کی حیثیت اور مقام ہے، وہاں پر جا کر ہر شخص بند کر لیتا ہے۔ وہ پچھلے دنوں اسلام آباد میں ایک ایس پی صاحب تھے، انہوں نے بند نہ کیا، جج نے کر دی اس کی صفائی اور تنبیہ کی کہ آئندہ جیل میں بھیج دی۔ کمال دیکھ، کیا حیثیت ہے، انسان ہے نا، ہماری طرح کا انسان ہے، پڑھ لکھ گیا ہے، اللہ نے جج بنا دی، آئے ہائے یہ گھر کس کا ہے؟ اللہ کا، اللہ کا۔ اور نماز پڑھنی ہے اس کیفیت میں، میں رب کو دیکھتا ہوں یا رب مجھے دیکھ رہا ہے، اور دیکھ لو موبائل نہیں بند ہوتا۔ کیوں جی بند ہو گیا تو پھر بھول جاتا ہوں، سارا دن کا کاروبار ہی خراب ہو جاتا ہے۔ اللہ کے گھر میں وہ ساز بجتا رہتا ہے، اور بیچارے حنفی، ان کا تو انگوٹھا ہل جائے تو نماز مکروہ ہو جاتی ہے، وہ موبائل بجتا ہی رہتا ہے، بجتا رہے کمبخت، سب کو گانے سناتے رب کے گھر میں۔ لا تدرک الابصار وہو یدرک الابصار، اس آنکھ سے تم رب کو نہیں دیکھ سکتے اور وہ تم سب کو دیکھ، ساری دنیا سے چھپ جا، رب سے نہیں چھپ سکتا۔ وہو اللطیف الخبیر، بڑا باریک بین ہے، بڑا باخبر ہے۔ اللہ اکبر۔ قَدْ جَاءَكُمْ بَسَائِرُ مِنْ رَبِّكُمْ، فرمایا یہ بسائر، یہ دلیلیں، یہ برہان، یہ قرآن تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس آیا، آئے خواہ، تمہارے رب کی طرف سے۔ اب دیکھ لو مولویوں کو کہہ کر دیکھ لو کہ جو تم فقہ لے کر اٹھائے پھرتے ہو یہ آسمان سے اتری ہے،
سوچئے گا تنہائی میں بیٹھ کر یہ تعصب کی عینک کو توڑ کر قد جاءکم بصائر من ربکم یہ قرآن بصائر دلیلیں برہان بینات من ربکم تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس جاءکم آ گیا ہے یہ قرآن ہے اسے پڑھا کرو اس پر عمل کیا کرو فمن ابصر فلنفسہ جس نے بصیرت سے کام لے کر اللہ کی کتاب اور پیغمبر کی حدیث پر عمل کیا فلنفسہ گیا جنت میں فائدہ ہی فائدہ ہے اور جو مولویوں کے ہتھکنڈوں میں پھنس گیا گھیر لیا مولویوں نے نہیں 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 یہ مسجد وابیوں کی ہے یہ سنیوں کی ہے اور یہ تشیعوں کی ہے فلانے کی اور فلان بس گیا میں نے قرآن کی وہ تفسیر پڑھنی ہے جو میرے مولوی نے لکھی بس گیا برباد قد جاءکم بصائر من ربکم یہ تحقیق کی دنیا سب کی پڑھو جس کا دل کرتا ہے اس کا ترجمہ پڑھو اور پھر چیک کرو کس مولوی نے اس قرآن کو ترجمہ بدلا کہاں پر ڈنڈی ماری ہے کہاں یہ یا ایھا النبیوں کا ترجمہ کیا ہے غیب کی خبریں بتانے والے برباد قد جاءکم بصائر من ربکم فمن ابصر فلنفسہ بڑی پیاری آیت کریمہ جس نے ابصر بصیرت سے کام لی عقل سے سوچا کہ قرآن سے افضل تو دھرتی پر کوئی کتاب ہی نہیں ہے ہے کوئی کتاب دیکھ لو سوچ لو اس اللہ کے کلام سے بہتر کلام دھرتی پر کسی انسان کا ہے اس سے بہتر اللہ کی جو آسمانی کتابیں تھیں وہ بھی نہیں وہ بھی فارغ سب سے افضل کتاب کون سی کتاب کلام اللہ کیوں افضل ہے یہ اللہ کا کلام ہے یہ اللہ کا کلام ہے فمن ابصر فلنفسہ جس نے عقل سے کام لیا قرآن کو پڑھا اور پیغمبر کی حدیث کو پڑھا اور مولویوں سے دیکھا یہ مولوی ڈنڈی مارتا ہے یہاں پر ڈنڈی مارتا ہے یہاں پر فارغ ومن عمی فعلیہا اور جو اندھا رہا بھی جو مولوی کہتے ہیں گناہ بھی اس کے سر ثواب بھی اس کے سر ٹھیک کئی بے وقوف کہہ دیتے ہوتے ہیں جی ٹھیک ہے میں مانتا ہوں ثواب بھی آپ کو اور گناہ بھی آپ تیرے کھاتے میں کیا گیا ہے تو پھر بھی فارغ ومن عمی فعلیہا جو اندھا رہا کہ دنیا کی ہر زبان آتی ہے نہیں آتی تو قرآن کا ترجمہ نہیں آتا اور میں کہا کرتا ہوں دنیا کے کونے کونے میں جہاں بھی جاتا ہوں اپنا ملک ہو یا غیر ملک کہ اس کلام کو اپنی زبان میں پڑھیے اپنی زبان میں پڑھیے جو آپ کی مادری زبان ہے نا اس میں قرآن کو پڑھی میں جب سعودیہ میں نوکری کرتا تھا میرے دفتر میں اس 2002 کی بات ہے 75 زبانوں میں قرآن مقدس کا ترجمہ موجود تھا جس زبان کا آدمی آتا ہم اسے کلام اللہ اٹھا کر دیتے اور کہتے اسے پڑھ تو صحیح اسے پڑھ تو صحیح کلام اللہ سے بہتر بھی کوئی کلام ہو سکتا ہے آئیے دوسری بات بھی پلے باندھ لیجیے اللہ کے کلام کے بعد وَأَحْسَنَ الْكَلَامِ کلام اللہ اللہ کے کلام کے بعد انسانوں میں کس کا کلام سب سے افضل ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ چار امام سنیوں کے لے آئیں میرے سیدوں کے 12 لے آئیں صوفیوں کے درجنوں لے آئیں جتنے بھی اور ساروں کے کلام جمع کر لیں آئے آئے اور میں ایک شخص کا کلام لے کر آتا ہوں اور اس شخص کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایمانداری سے بتائیے پیغمبر کے کلام سے بہتر کسی انسان کا کلام ہو سکتا ہے نہیں جو یہ کہے بہتر ہو سکتا ہے مسلم ہی نہیں کیوں پیغمبر علیہ السلام نے خود فرمایا بہترین راستہ
خیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, بہترین راستہ محمد کریم کا راستہ. اور وہ مولویوں کے کلام میں نہیں ملے گا, وہ حدیث سے ملے گا, وہ حدیث سے ملے گا. فمن ابصر فلنفسی ومن عمی فعلیہا, جو اندر رہا فعلیہا, اس کا وبال اسی پر ہے. کل کو رب کے پاس جا کر یہ نہیں کہہ سکتا جی مولویوں نے مجھے کہا تھا ایسے ہی کرنا. رب کہے گا مولویوں نے یوں کہا تھا اور باقی سارے کام تو مولوی سے پوچھے بغیر کرتا تھا, سارے کام مولوی سے پوچھے بغیر. دیاڑی لگانی ہے, ریڑی لگانی ہے, مولوی سے پوچھا تھا سیب لگاؤں کہ انگور لگاؤں, اپنی مرضی. کاروبار, کپڑے, لباس, شرط, لیکن جب نماز کا وقت آنا نیت کرتا ہوں نماز کی نماز, دو رکعت پیچھے اس امام کے منہ میرا قبلہ شریف کی طرف وقت جمعے کا. یہ مولوی نے کہا, مارا جائے گا, مارا جائے گا. کیوں؟ کہ نہ پیغمبر کو اردو آتی تھی نہ اردو کے اندر کوئی نیت ہوتی ہے, بیکار کام. ومن عمی فعلیہ, اندھا نہ بنیے, بلائنڈ مین انگلش میں کہتے ہیں, بلائنڈ مین نہ بنیے, زکات دیتے ہوئے بھی, نماز پڑھتے ہوئے بھی, عقیدہ اپناتے ہوئے کہ زکات نکالی ہے جی, بلائنڈ مین. اب آیا اور پیسے نکالے, جس نے ٹھک ٹھک اشارے پہ کیا 50,000 روپے اس کے ہاتھ میں تھما دی, جی زکات کٹ گئی. اس نے جا کے 50,000 کی ہیروئن لی اور پی گیا, آپ کی زکات لگ گئی ہے. واہ بھائی واہ, بڑا زکاتی ہے تو, بڑا جہادی ہے. کہ سارے لیڈروں کے بچے جہادیوں کے امریکہ میں اور دوسرے ممالک میں پڑھتے ہیں, مرنے کے لیے میرے اور آپ کے بچے رہ جاتے ہیں. شہید فلانا, شہید فلانا, شہید, جنازے ہو رہے ہیں, ماشاءاللہ شہید کا باپ بن گیا, اور تمہارے بچے وہ سارے پروفیسر لگے ہوئے ہیں, ڈگریاں لے رکھی, کمال نہیں ہے؟ اے بچو ان مولویوں سے, ظالموں سے بچو, ان ظالموں سے جو اپنی اولادوں کو دوسرے ممالک میں پڑھاتے ہیں اور نسل در نسل تم پر قابض رہتے ہیں اور تمہاری نسلوں کو جا کر کہتے ہیں جہاد فرد ہو گیا, نماز فرد ہو گئی ہے, بچے اپنے بے نماز. کیسا مولوی! وما انا علیکم بحفیظ. میں نے صبح یہ قرآن پڑھ رہا تھا تو یہ رکوع میں نے پڑھا تو پھر میرے دل نے چاہا کہ آج میں اسی رکوع کی تشریح کروں اور بتلاؤں کہ قرآن کا کیا پیغام. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اعلان کر دیئے میں تمہارا کوئی محافظ نہیں, میں ڈنڈا لے کر تمہیں کلمہ نہیں پڑھاتا, ڈنڈا لے کر, یہ میری ذمہ داری نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نا, کسی نے مولوی نے کہہ دیا ایک بندہ مسلمان کرو سیدھا جنت میں جائے گا. وہ پٹھان خان صاحب نے سن لیا, کہتے ہیں سن لیا, اس نے ایک ہندو پکڑا نیچے گرا کر, پڑھ کلمہ. کہتا ہے اس نے کہا جی یہ کیا چیز ہوتا, اس نے کہا بس کلمہ پڑھو, مولوی نے کہا جنت ملے. یہ بم پھاڑنے والے جنت ہی لیتے ہیں نا, کہ مسجد میں جاؤ پہلی سب میں کھڑے ہو کر بم پھاڑ دینا, جتنے مسلمان مریں گے اتنی حوریں مل جائیں گے. لا حول ولا قوت. کیا تباہی کے راستے ہیں, کیا تباہی کے راستے ہیں. بڑے مولوی تنگ آتے ہیں مجھ سے, یقین جانے بڑے تنگ آتے ہیں. آپ مسجدوں میں جا کر دیکھ رہے ہیں, مسجد کی انتظامیہ ہوتی ہے اور قاری کے اوپر ڈنڈا, عالم کے اوپر ڈنڈا, خادم کے اوپر ڈنڈا, اور پوچھے جناب آپ کا لخت جگر کدھر ہے, ہفتہ ہو گیا, بس دعا کریں مولوی صاحب نماز نہیں پڑھتا. ہماری جان کھائی ہوئی ہے تم نے, ہماری جان کھائی ہوئی ہے. وما انا علیکم بحفیظ. اے محمد تو ان پر نگران نہیں کہ پکڑ پکڑ کر ان کو کلمہ پڑھائے, تیرے ذمے اللہ کا کلام پہنچانا ہے. ہدایت مجھے رب کے ہاتھ میں, ہدایت مجھے رب کے ہاتھ میں, تیرے ہاتھ میں ہدایت نہیں. یہ ساری باتیں کرنے کے بعد کیا کہا؟ وَكَذَلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ, ہم پھیر پھیر کر, صرف یصرف ہو تصریفاً, پھیر پھیر کر ہم آیتیں بیان کرتے ہیں, کبھی آخرت کی, کبھی جنت کی, کبھی دوزخ کی, کبھی پیغمبر کی عظمت کی, کبھی توحید کی. اب بندے بن جاؤ پھیر پھیر. وَلِيَكُولُ دَرَسْتَ, اور یہ کہیں گے تو پڑھ کر آئے, تجھے کسی نے پڑھایا ہے؟ ہائے ہائے ہائے. دیکھو قرآن, وَلِنُبَيَّنَهُ لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ, ہم یہ اس لیے بیان کرتے ہیں کہ وہ قوم
جو جانتی ہے انہیں خبر ہو اللہ کا کلام کیا کہتا ہے، اللہ تم سے کیا چاہتا ہے۔ آئیے اور آخری بات، وقت ہونے والا ہے، میں کئی مہینے ہو گئے میرا خیال ہے میں اس کی پابندی کر رہا ہوں، انشاءاللہ پابندی کروں وقت کی، 35 منٹ پر خطبہ ختم، جو رہ گئی بات پھر رہ گئی اگلی دفعہ سے۔ اتبع، اگلی آیت اور بات ختم کر رہا، اتبع ما اوہی الیک من ربک، پیغمبر کو کہا جا رہا اتبع، پیروی کر، کس کی؟ فقہ حنفی کی، یا میرے سید امام جعفر کی، یا مولانا مودودی کی؟ نہیں، اتبع ما اوہی الیک من ربک، جو آسمان سے تجھ پر تیرا رب نادل کرتے اس پہ چل۔ وہ کیا چیز ہے؟ قرآن۔ وہ کیا چیز ہے؟ پیغمبر کی حدیث۔ جیسے قرآن منزل من اللہ ہے، ایسے میرے محمد کی بات بھی منزل من اللہ، آسمان سے اترتی۔ اتبع ما اوہی الیک من ربک، بس دیکھ لو۔ میں کوئی سرکاری مولوی نہیں ہوں، نہ کوئی تنخواہ دار۔ جی آپ مسلمان صحیح معنوں میں ہو جائیں گے تو میری کوئی تنخواہ بڑھ جائے گی، مجھے ضرورت ہی نہیں ہے، وہ بادشاہ مجھے دے رہا ہے، اللہ مجھے ہمیشہ دینے والا بنائے، لینے والا نہ بنائے۔ اتبع ما اوہی الیک من ربک، اس آیت کو سورۃ الانعام آیت نمبر 106 گھر میں جا کر سب پڑھیں اور ترجمہ دیکھیں، پیروی کر اے محمد اس کی جو آسمان سے وحی کی جاتی ہے۔ سوال یہ ہے، منگتا ہوں فقیر ہوں، اے فقیر ہوں، یہ جھولی پلا کر مولویوں سے پوچھتا ہوں، آسمان سے فقہ حنفی جعفری اور فلانی اتری تھی؟ قرآن اترا تھا اور اس کی تشریح میرے محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم احادیث صحیحہ اتری تھی، لا الہ الا ہو واعرض عن المشرکین، یاد رکھو اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں اور مشرکین سے اعراض۔ واخر ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ ایک سوال جو خطبے کے دوران مجھے کہا گیا، جب آدمی امام ممبر پر بیٹھ جاتا ہے تو پھر اذان ہوتی ہے اور کچھ لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اذان کے بعد سنتیں ادا کریں گے، اور کچھ لوگ جب ایک خطبہ دے کر خطیب بیٹھتا ہے اس وقت کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر وہ سنتیں ادا کرتے ہیں۔ پیغمبر علیہ السلام کی حدیث، دین، شریعت یہ جو ہی مسجد میں آئیں، امام ممبر پر بیٹھا ہو، خطبہ دے رہا ہو، خاموش بیٹھا ہو، اذان ہو رہی، مسجد میں آ گئے ہیں، آتے ہی اللہ اکبر کہہ کر دو سنتیں ہلکی پڑھیں، زیادہ لمبی نہیں، کم تلاوت کریں، سکون اور اطمینان کے ساتھ ادا کر کے خطیب کا خطبہ سنیں۔ اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اللہم ایّد الاسلام والمسلمین، اللہم انصر المجاہدین فی کشمیر،
اللهم انصر المباحدين في كشمير، اللهم انصر المباحدين في كل مكان، اللهم انت الشافي انت الكافي، لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.